But chief pedestrian is not your side. So for female, it is very difficult to commute. Why would you take the birth certificate union council office? Yeah. Ghar baithe baithe online, yeah. And there are services. Chief minister has given the first scooties to electric children. Chief minister has taken a meal program in schools for female children and children. Safety app. Safety app. Hai, 1-5 wala jo red button. Hai, a free Wi-Fi. Hai, because ye females ke liye cheeze zyada mushkil hai. Honestly, lakhon females dawaiyan deti hain jab aap अल्ट्रासाउंड उनके घरों में लेके जाए एयर एम्बुलेंस बिल्कुल यू वॉच इट दिस इज मेरा शौक था कि मैं एक टीवी सीरीज ऐसी बनाऊं दिल चाहता है कि मॉडल दोस्तों की जिंदगी दिखाएं रंग दे बसंती के मॉडल ये प्यार मोहब्बत से आप तंग आ गए मैं मतलब तंग नहीं और चीजें दुनिया में बहुत ज्यादा हैं इसके अलावा भी तो वो प्यार मोहब्बत में भी आधे झूठी बोल रहे होते हैं सारा टाइम और फिर दिखा भी आप वही रहे मुझे लोगों ने कहा है कि ये 10-20 करोड़ रुपए में वीसी लगा हाउ कैन यू डू दैट इट इज अ क्राइम इट इज अ क्राइम इफ यू डू दैट और मुझे जिन लोगों ने अप्रोच किया मैंने उनके नाम लिखे और मैंने लिखे हैं मैंने कहा कि उन्होंने बेशक ये काबिल भी थे क्योंकि उन्होंने मुझे पैसों की ऑफर की अब ये नहीं लगेंगे जो मर्जी दुश्मनियां बन जाएंगी आप बनती ना कोई फर्क नहीं पड़ रहा Assalamualaikum, मैं हूँ वजीहा नजम आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ यंगेस्ट मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन से जिनकी पर्सनैलिटी की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये अपने ऊपर लिया हुआ हर क्रिटिसिज्म बहुत पॉजिटिवली लेते हैं और हमेशा अपने आप को बेहतर करने और अपने काम को बेहतर करने की बात करते हैं राना सिकंदर हयात साहब हमारे साथ मौजूद हैं से बात करते हैं सर अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप साहब आई एम वेल आप कैसी मैं बिल्कुल ठीक हूँ सर सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस पहली दफ़ा आपने इलेक्शन में आप सामने आए और पहली दफ़ा आप MP भी बन गए और मिनिस्टर भी बन गए तो कैसा लग रहा है अल्हम्दुलिल्लाह जस्ट ट्राइंग टू be grateful that people of my constituency have trusted and their campaign design that I had was based on education so they've trusted that education can make a difference and I'm very grateful to the honorable chief minister for trusting young people and giving us a chance to deliver we're doing our best bilkul theek hai agar main aap se puchun ki aapke bachpan mein jaate hain aap khud as a student kaise the padhne mein I was a naughty student acha I was a good student I never scored below 75% ever in my life but I was a very naughty student wo wala student jo teachers ko yaad karwata hai hamesha ki aapne koi test lena hai baki bacche jisko keh rahe hote hain yaar tumhari wajah se hum bhi phans gaye ya fir nahi bag ban jayega wo wala student jo padhai to karta hai but apne doston ke sath milke shararatein bhi badi karta hai school se because I was in a boarding school so after hours 2 ghante ke liye bunk bhi lagata hai aur uske alawa I was very very big in sports and co-curricular But like I said, so even though I was a college prefect, but I was when I was college prefect in HSN, so agar light out ka time 10 o'clock hai, to I would still give them another hour because I was a student myself. I knew what it means to spend another extra hour on computer, on watching a movie or reading books. So I was leading in that way. So there's multiple stories, but I was a very naughty student. बिल्कुल ठीक है सर आपने HSN से पढ़ा फिर उसके बाद University of Toronto गए आप वहाँ पे क्या आपने basic difference देखा पाकिस्तान के education में बाहर के education में? सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने notice की वो ये थी कि access जो है और हर किसी के लिए access वो बराबर थी for education. So be it a minister's son or a headmaster's son or a chowkidar's son, they all had equal opportunity. नंबर टू एक बड़ा अच्छा मैकेनिज्म था इफ़ यू कैन नॉट अफोर्ड योर एजुकेशन तो उनके लोन्स इस तरह के थे जिसमें वाई यू कैन टेक लोन फॉर एजुकेशन यू डोंट हैव टू पे बैक अंटिल यू आर एम्प्लॉयड सो मे बी वेल इन 25 इयर्स आफ्टर यू ग्रेजुएट और बड़े आसान टर्म्स पे था एड्स बहुत अच्छी थी स्टूडेंट पॉलिटिक्स बड़ी अच्छी और पॉजिटिव थी इट वॉज ड्रिवन टू वर्ड्स इशूज रिलेटेड टू स्टूडेंट्स तो वहाँ पर नॉर्मली एहतजाज जो है वो सिर्फ फी रेजेस पे स्टूडेंट्स के कंसर्न्स पे होता है एंड दे ऑल यूज्ड टू कम टुगेदर बल्कि व्हेन आई वाज इन यूनिवर्सिटी तो हमारी नेबर में आई वाज इन यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो यॉर्क यूनिवर्सिटी में 6 महीने की स्ट्राइक हुई थी ओवर फी हाइक सो वी ऑल यूज्ड टू गो पार्टिसिपेट आई वाज इन स्टूडेंट पॉलिटिक्स देयर एज वेल और दूसरा बड़ा टेक्नोलॉजी सो मैं 4 साल में कनाडा में एक दफ़ा बैंक नहीं गया और यहाँ मुझे फिर दोबारा पाकिस्तान आकर टॉकिंग अबाउट 2007-2008 सिंस 2024 और तब हर चीज़ ऑनलाइन थी आई मीन आई नेवर वेंट टू माय रजिस्ट्रार्स ऑफिस आई नेवर हैड टू गो टू यूनिवर्सिटी ऑफिस अनलेस आई जस्ट वांटेड टू गो माय सेल्फ एवरीथिंग वाज ऑनलाइन बैक देन व्यू योर रिजल्ट्स एंड इट वाज वेरी ट्रांसपेरेंट सिस्टम आई लर्नड अ लॉट एंड आई वांट एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज ऑल्सो वेरी बिग ऑन स्कॉलरशिप्स एंड कैंपस एक्सचेंजेस IT सिटी बनाने का भी यही मकसद है एंड देन वी आर इन एडवांस टॉक्स विद अ लॉट ऑफ
people for public-private partnership from Turkey, from Europe, from Kazakhstan, from England, کہ وہ والا ایکسپوجر جو ہے وہ ملنا بہت ضروری ہے. بالکل, جہاں پہ اس ملک کا وزیر اعظم بھی آپ کے ساتھ بس میں پھر رہا ہو, جہاں پہ 100% ڈسپلن کی پاسداری ہو, جہاں پہ ایکول اپرچونیٹی ہو, جینڈر بائس نہ ہو, فری سٹیزنز کین سپیک اباؤٹ وٹ ایور دے وانٹ ٹو, اینڈ دی کوالٹی آف ایجوکیشن ایکچولی واز ویری گڈ. سر آپ کے دادا وہ کو یہ کیوں لگا کہ اب آپ کو واپس جانا چاہیے, کیونکہ ہمارے یہاں پہ ایک دیسی فیملیز کا مائنڈ سیٹ ہے, میرے پیرنٹس کا بھی ہے کہ جو بچے باہر چل جاتے ہیں پھر وہ باہر کیوں کے رہ جاتے ہیں, ان کو اپنے ملک سے وہ پیار وہ چیزیں نہیں رہتی ہیں, تو ان کے بھی ذہن میں کوئی ایسی چیز ہے, ان کو پوٹینشیل نظر آتا تھا آپ میں کہ آپ یہاں رہ کے زیادہ اچھا اس ملک کے لیے کام کر سکتے ہیں؟ آئی تھنک واز اے کمبینیشن آف بوتھ. سو وہ مجھے ہمیشہ یہ کہتے تھے, بیکاز وی ہیڈ اے بگ فیملی الحمد للہ ان دی ولیج, وی آل لیو ٹوگیدر, تو وہ مجھے ہمیشہ یہ کہتے کہ سکندر تم میں یہ کیپیسٹی ہے, بیکاز انٹریکٹنگ ود دی پیپل, ہیونگ دی پیشنس, لسننگ ٹو دم, آئی مین ٹو بی اے پولیٹیشین یو ہیو ٹو بی, اٹ لکس ویری ویری بیوٹیفل ٹو بی انگیجڈ ان ٹو پاور, اور آپ سمجھتے ہیں, اور آپ یہ دیکھیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی ساری پولیٹیکل زندگی میں اف یو ٹاک اباؤٹ دی لاسٹ 75 ایئرز, تو ایک دفعہ پرائم منسٹر رہے 2 سال, پھر نکال دیا گیا, پھر 2.5 سال نکال دیا گیا, پھر 4 سال نکال دیا گیا, سو 75 سال میں اقتدار کے تو صرف 8 سال ہے, باقی ساری اسٹرگل ہے ٹو گیٹ دیئر فار دی پیپل, فار دی رائٹس, فار دی رائٹ تھنگز ان پاکستان, فار دی ریوائول آف مسلم لیگ, ریوائول آف پنجاب. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ڈیفیکلٹ ٹاسک تھا, بٹ اٹ واز اے کمبینیشن آف بوتھ. میرے دادا کو یہ فیئر بھی تھا, ہمارے وہاں علاقے سے کئی لوگ ایسے ہیں جن کی فیملیز باہر گئی ہیں, دے نیور کیم بیک, اینڈ ایون دو دے مسٹ ہیو ڈن ویل دیئر, بٹ بیکاز وہ انڈیا سے مائگریٹ کر کے آئے تھے, تو پرابلی ہی واز سکیئرڈ آف انادر مائگریشن ان دی فیملی, سو ہی واز ویری بگ دیٹ آئی اسٹے بیک. ہی نامنیٹڈ می فار دی سلاٹ آف چیئرمینز ان دی کاؤنسل, اینڈ آئی ریممبر دی نائٹ ہی پاسڈ اوے, اس رات بھی وہ میرے سے پوچھ رہے تھے کہ لوگوں کو کیسے ملتے ہو بیٹا, ان کے کام کیسے کرتے ہو, انہیں اٹھ کے ملا کرو, انہیں دروازے تک چھوڑنے جایا کرو, ان کی عزت کیا کرو, بیکاز ان کے ساتھ جو گیسٹ آتے ہیں وین یو ایکچولی, اور یہ بھی انہوں نے مجھے کہا, مجھے پتہ ہے وہاں بہت بہت ملازمین کی ایک فورس ہوگی, بٹ ایتھکس پہ ان کا بڑا بڑا فوکس رہتا تھا. سو آئی لرن لارڈ نا گریجولی وہ شفٹ آیا, پھر آفٹر 2012 آئی ڈیسائڈیڈ کہ اب 2 سال کی اسٹرگل میں مجھے نہیں جانے دے رہے. I stayed back, started working here, I did a lot of projects, all successful, alhamdulillah. I've earned everything that I own now, is from my own both hands. میرے والد صاحب اور میرے دادا کی طرف سے مجھے بہت کچھ جانا ہے, but I always believed کہ انسان کو خود محنت کرنی چاہیے, so alhamdulillah. 7 ملین بچوں کو معیاری تعلیم دینا, کیا حکمت عملی ہے سر, کیسے ہو پائے گا؟ 7 ملین سے زیادہ آؤٹ آف اسکول ہیں, تو ایک فیکٹ یہ ہے کہ دنیا میں جتنے آؤٹ آف اسکول بچے ہیں ان کا 10% پاکستان میں, وچ از ویری وریئنگ, 5% صرف پنجاب میں, پوری دنیا میں جتنے بچے اسکولوں سے باہر ہیں 5% صرف پنجاب کے اندر ہیں, تو میپنگ دیم از نمبر 1. تو ہر کوئی آتا ہے تقریر کرتا ہے, فگرز دیتا ہے, چلا جاتا ہے, اور پھر فیک انرولمنٹ کمبیٹنگ دیٹ از اے ویری میجر مشن. جب ہم آئے تو 1,20,00,000 بچوں سے میں سے قریباً 19-20 لاکھ بچے ایگزسٹ ہی نہیں کرتے تھے, سو دیٹ ول ایڈ اندر 2 ملین, تو قریباً 9 ملین بچے آؤٹ آف اسکول ہیں, بٹ کہاں ہیں, کس تحصیل میں کتنے ہیں, کس شہر میں کتنے ہیں, کیوں اسکولز نہیں آ رہے, اسکلز کا مسئلہ ہے, تو وی اسٹارٹنگ اسکلز کلاسز, ایکسیس کا مسئلہ ہے, تو چیف منسٹر از ویری کائنڈ, اسکوٹی پروگرام شروع ہو گیا, الیکٹرک بسز آ رہی ہیں, ہم اسکول میل نیوٹریشن پروگرام بھی شروع کر رہے ہیں, بٹ جب تک ہم آئیڈینٹیفیکیشن اس طریقے سے نہیں کریں گے, تو اگر لاہور میں زیادہ ہیں تو پالیسی شوڈ بی ڈریون ان لاہور, لاہور کی کس تحصیل میں زیادہ ہیں, تو اگر بند روڈ کے ساتھ سلمز میں زیادہ ہیں تو وہاں جانا چاہیے, اگر جوہر ٹاؤن کے اربن سلمز میں جانا ہے وہاں جانا چاہیے, اگر راجم کی کسی تحصیل میں, بیکاز پنجاب کی اگر آپ دیکھیں تو چکوال کے اور ڈیموگرافکس ہیں, اف یو گو ٹو دا ساؤتھ ان کے اور مسئلے ہیں, کوہ سلیمان میں کچھ اور ہو رہے ہیں, بکر کے اپنے مسائل ہیں, اور ڈسٹینس وائز بھی بہت زیادہ ایشوز ہوتے ہیں. تو آئی تھنک مے بی شارٹ ٹرم اینڈ لانگ ٹرم پالیسیز ڈریون ٹوورڈز why those kids are not coming to school, and the other part is literacy. So out of school children 25 a says 5 se 16 saal, but agar 18 saal ka bhi koi nahi padha main to uske bare mein bhi worried hu, to 40 saal ka nahi padha main uske bare mein bhi worried hu, aur agar wo 2 ghante ludo star daily khel sakta hai to maybe on any app he can learn ek english mein line ya urdu mein likhna padhna aur 1 se 10 tak ginti is considered literate. So we are working very closely with the non formal literacy sector کہ ہم لٹریسی امپروو کریں, دیٹ ول بی 1. نمبر 2 آؤٹ آف اسکول چلڈرن میپ کریں, پہلا اسکول سینسس ہونے جا رہا ہے پنجاب کی تاریخ میں, بلکہ پاکستان کی تاریخ میں, وی بی میپنگ دا کڈز ان مدرساز, ان پرائیویٹ اسکولز, ان پیپ اسکولز, پیما اسکولز, گورنمنٹ اسکولز, اینڈ چینز. تو ہوتا کیا ہے کہ ایجوکیٹرز کی ہنڈریڈز آف چینز ہیں, جسٹ گیونگ یو این ایگزامپل,
تو بیکاز ان کا ماڈل یہ ہے کہ وہ 10% آف دا پروفٹس لیتے ہیں، تو اگر بچہ 1000 انرولڈ ہے تو وہ فرینچائزی بتا رہا ہوتا ہے 500. سو وی ایکچولی گوئنگ آن سیٹلائٹ میپنگ. بالکل ٹھیک ہے. تو بچے آ جا روز رہے ہوتے ہیں. دیر از وی ورکنگ وتھ 2-3 ویری انٹرسٹنگ آئیڈیاز. سو ویل میپ دم، ویل کیج دم، ان کی آمد و رفت جتنی ہو رہی ہے وہ سیٹلائٹ سے مانیٹر ہو جائے گی. تو اس سب کو جب ہم میپ کر لیں گے پھر پالیسیز ڈریون ٹوورڈز دم. بالکل ٹھیک ہے سکندر صاحب. سب سے بڑا مسئلہ مجھے لگتا ہے یہاں پہ یہ کہ ہمارے جو اسکول سسٹم ہے وہاں پہ ہمیں رٹا لگوایا جاتا ہے، گریڈی ڈاگ ہمیں پڑھوا دیا ہے بچپن سے، بتائے جا رہے ہیں، ہمارے ذہن میں ڈالی جا رہی ہیں، اس کا ہمیں زندگی میں کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، مسٹر چپس ہم پڑھ رہے ہیں، 40 رولز آف لو ہم پڑھے، چلے وہ بک ہم کہہ سکتے ہیں کسی حد تک ہماری یونیورسٹی میں کام آئی ہے، لیکن اسکلز بچوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ایون وین دے گو فار جابس، جابس کے انٹرویوز کے لیے جاتے ہیں، جب ان سے سوال کیے جاتے ہیں بچوں میں اتنا کانفیڈینس نہیں ہوتا کہ وہ اپنے بارے میں بتا سکیں کہ ہم کیا ہیں. مطلب دے آر ناٹ ایون ایبل ٹو ڈیفائن دیئر اون سیلف. ٹھیک ہے، ان چیزوں پہ کام کون کرے گا؟ ہمارے سلیبس سے یہ چیزیں ہٹا کے، یہ پیاسا کوا، گریڈی ڈاگ ہٹا کے، ان سب چیزوں پہ کام کون کرے گا؟ سو دیئرز ٹو اینگلز ٹو اٹ. نمبر ون، ہمارے اسکولس کے اندر پہلے یہ چیزیں ہوتی تھیں. سو دا جاپنیز ان دا سویڈش ان دا نارویجینز، جو ماڈلز ہم دنیا کے بڑے سکسیزفل، ورلڈ نمبر ون، نمبر ٹو، نمبر تھری، ان کا فوکس ہی اسی چیز پہ ہے. نمبر ون، اس بچے کو کیا سکھانا ہے. سو ان ارلی ایئرز مے بی پہلا ارلی چائلڈہڈ کمیشن جو ہے وہ بن رہا ہے ارلی ایئرز کا، کیونکہ گورنمنٹ اسکولس میں دنیا کا یہ کہنا ہے کہ پہلے 1500 دن اس بچے کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. سو اف یو ڈونٹ ٹیک کیئر آف دا کڈ وین از 4 years old، مینٹل گروتھ بھی میکسیمم تبھی ہو رہی ہے، فزیکل گروتھ بھی ہو رہی ہے 6-7 سال تک. تو اگر آپ اسے 3-4 سال میں لے کے اسٹیبلش کریں، نمبر ون ایتھکس، تو پہلے سکھایا جاتا تھا کہ بڑوں سے کیسے بات کرنی ہے، گاڑی روڈ کی سائڈ پہ کھڑی کرنی ہے، آپ نے اب لیٹر نہیں پھینکنا، یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ والد اس کے سامنے ٹیشو اٹھا کے گاڑی سے باہر پھینک رہے. سو اف ہی سیز دیٹ، آبویسلی از گوئنگ ٹو بی ڈوئنگ دیٹ از ویل. اینڈ دین واکنگ ان اے لائن. سو ویری سمپل، اف یو سی جاپانیز موویز، 500 بچے ہیں ایک ہی لائن میں چل رہے ہیں، ڈسپلن. So that is something that we bringing in. We bringing in climate change, we bringing in environment, we bringing in coding in Python, like you were saying. تو دنیا اگر سکھا رہی ہے گریڈ 5 onwards تو ہم کیوں سکھا نہیں سکتے؟ انفارچونیٹ پارٹ یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ وہی مسٹر چپس اور وہی رٹے، تو وی موونگ آن ٹو اسسمنٹ، دیر از اے لاٹ آف تھنگس دیٹ وی ڈوئنگ ان دیٹ آلسو. بٹ آرٹس اور سائنس دو ہی فیلڈس تھی میٹرک کی. Honorable Chief Minister has approved now that we will do metric and technology. Middle in technology and inter in technology. So this year we're rolling out and the curriculum is alhamdulillah ready. اس میں بہت زیادہ انٹرسٹنگ چیزیں بھی ہیں، بٹ لائک یو سیڈ لائف اسکلس. اس دفعہ یہ امپروومنٹ ساری ہم گریجولی لائے ہیں. ایتھکس بھی سکھائیں گے، قریباً 1000 اسکولوں میں اسکلس کلاسز لے کے آ رہے ہیں ایز آف وی اسپیک. میں یہ کہنا نہیں چاہتا کہ ہم کریں گے. ماڈل ٹاؤن گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میں 6000 بچے اور بچیاں فری اسکلس کے کورسز کر رہے ہیں ان اے جوائنٹ وینچر بائی دا پنجاب گورنمنٹ، جو چیف منسٹر کا انیشیٹو تھا، اینڈ جے ڈی سی. تو اگر اور 6000 بچیوں کو میں جا کے مل رہا ہوں، سو وین یو اکوپ دم، جس طرح آپ نے کہا کہ میٹرک ایف اے تو کرا دیا، اب دنیا میں آگے بھی تو جانا ہے نا، تو کیا دنیا میں ڈیمانڈ ہے؟ اس سے انہیں الائن کرنے کے لیے فار فیمیلز اینڈ میلز ان شاء اللہ ان 1000 اسکولز بھی اسٹارٹنگ آفٹرنون اسکلس پروگرام، اینڈ نیف ٹیک، پی ایس ایف ڈی اے، ٹیفٹا، PVTC, all are doing the same work in silos. Let's come together and finally deliver. Sir, آپ خود بھی باہر رہ کر آئے ہیں، آپ نے اپرچونیٹیز وہاں پہ دیکھی ہیں، آپ کو لگ رہا تھا کہ آپ کے لیے بھی باہر زیادہ اپرچونیٹیز ہیں. یہاں پہ والدین بچوں کی تعلیم پہ لاکھوں روپے لگاتے ہیں، لیکن جب ہم جابس کے لیے جاتے ہیں تو ہمیں 25-30 ہزار روپے کی نوکری آفر ہوتی ہے، پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ایکسپیرینس ہونا بہت ضروری ہے. اگر میں نے 21-22 سال کی عمر میں ڈگری کمپلیٹ کیا ہے تو میں 8 سال کا ایکسپیرینس کہاں سے لے کر آؤں؟ یا تو میں اسکول سے ایکسپیرینس لینا اسٹارٹ کر دیتی تو پھر وہ اس بات میں مجھے کم پیسے پے کریں گے کہ بھائی آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہے، ہم آپ کو اتنا پے نہیں کر سکتے ہیں. بچوں کے لیے کوئی ایسا کرائیٹیریا بنایا جائے، پھر ہمارے بچے اگر پاکستان سے باہر جانے کو پریفر کرتے ہیں، پھر اگر بچے باہر بھی جاتے ہیں، ایون اگر کسی نے پاکستان سے ڈاکٹری پڑھی ہے تو وہاں جا کے ان کو کہا جاتا ہے دوبارہ پڑھو، دوبارہ ٹیسٹ دو، ہم پاکستان کی یہ ایجوکیشن سسٹم کو نہیں مانتے. وائی از اٹ سو؟ دس از سو امبیرسنگ فار اس. تھینک یو ویری مچ. آئی اگری. بٹ دین اگین، نمبر ٹو، نمبر ون آف دا پوائنٹس از دیٹ یو ہیو ٹو تھنک کہ آپ نے بچوں کو کیا پڑھانا ہے. تو آپ نے جب یہ 200، جسٹ گیو این ایگزامپل، آئی ڈونٹ ہیو دی ایگزیکٹ نمبر، بٹ اگر 200 میڈیکل کالجز بنانے کا پلان بنایا 10 سال پہلے، تو یہ بھی سوچ لیں کہ ڈیمانڈ کتنی ہے. ناؤ یو آر ایٹ اے پوائنٹ جہاں پہ آپ 25 لاکھ روپے پر این ایم دے کے ڈاکٹر بنا رہے ہیں، بٹ ڈیمانڈ تو نرسز کی زیادہ دنیا میں نکل رہی ہے، پاکستان کے اندر بھی نکل رہی ہے. سو وی ہیڈ دا ڈیپٹی گورنر، ڈیپٹی اسپیکر فرام نیو یارک اسٹیٹ وزٹنگ اس لاسٹ ویک. انہوں نے کہا کہ 10-20 ہزار نرسز نیو یارک بھیج دیں. ناؤ امیجن اف یو کین پروڈیوس دیم اینڈ سینڈ دیم ٹو نیو یارک. 6 مہینے، 3.5 سال سے ٹائم 6 مہینے کر دیے ہم نے ان سے جو ارینجمنٹ کی ہے.
اب نرسز پروڈیوس کرنا. تو پہلے تو بچوں کی کریئر کاؤنسلنگ, آئی نیو وٹ آئی ہیڈ ٹو ڈو تھرو اے لاٹ آف فرینڈز اینڈ کریئر کاؤنسلرز ان مائی کالج. سو وائی ڈونٹ وی ٹیل دا ینگ پیپل آن ویئر دا ورلڈ از ڈریون. تو ڈاکٹر بنے ویری گڈ, بٹ یہ یاد رکھیں کہ تنخواہ 50,000 ملے گی, ڈرائیور کو بھی 50,000 ملے گی, بالکل, نرس کو 1,00,000 روپے ملنا شروع ہوگی. تو پہلی چیز تو وہ ہے. دوسری, یس تھینک یو ویری مچ, کیوں آپ کی ڈگریز ریکگنائز نہیں ہوتی؟ کیونکہ آپ کے ملک میں آپ کے بورڈز بھی ہیں, آغا خان بورڈ بھی ہے, کیمبرج اور آکسفورڈ بھی ہے. آپ کیمبرج آکسفورڈ سے اپنے بورڈز کو کمپیئر کریں نا, جس طرح آپ نے ابھی کہا کہ آپ تو 40 سال سے مسٹری چپس میں پھنسے ہیں. بہت اچھی کتاب ہوگی, کتاب سے مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے, بٹ اختلاف اس چیز سے ہے کہ آپ نے اپنا سسٹم اس طرح کا کیوں نہیں بنایا کہ اس کی انٹرنیشنل ایکسیپٹیبلٹی ہو. انڈیا والوں سے تو ڈگریز نہیں مانگتے دوبارہ دوبارہ, بنگلہ دیش والوں کو تو نہیں کہتے کہ ٹیسٹ دیں. آپ باہر کی بات کر رہی ہیں, ہم ہی اپنے سسٹم کو ٹرسٹ نہیں کرتے. سو یو ہیو ایکسلنٹ نمبرز ان ایف ایس سی, پھر ایم کیٹ دیں, پھر جی میٹ دیں, پھر آئلٹس دیں, کیوں دیں؟ سسٹم ہی اتنا تگڑا ہونا چاہیے وے دے سے اینڈ ٹرسٹ کہ اچھا اس نے ایف ایس سی کی ہے, ہی گاٹ ہیئر فار اے ریزن, اس نے میٹرک میں اتنے نمبر لیے تھے بایو میں, دین ہی اس نے اتنے نمبر ایف ایس سی میں لیے, ایکسیپٹیڈ. تو ان شاء اللہ اگلے 1 سال میں آپ دیکھیں گے اس کے ریزنز کیا ہیں. 30 نمبر پریکٹیکل کے ہیں, میرے نمبر تھے 42, آپ کے تھے 22. پریکٹیکل میں آپ کو 30 مل گئے, آپ 52 پہ چلی گئی, مجھے 8 مل گیا, میں 50 پہ آ گیا. لٹرلی میں آپ سے 3 گنا بہتر اسٹوڈنٹ تھا. تو پریکٹیکل کے نمبر بھی ختم کر رہے ہیں. ان شاء اللہ فرام ناؤ آن آپ پریکٹیکل کے نمبرز نہیں لیں گی, پریکٹیکل ضرور دیں. بٹ میں نے تو کبھی پریکٹیکل نہیں دیا زندگی میں. آئی واز فرام ادر اسکولنگ سسٹم. تو اس کے مارکس فائنل میں لگاتے ہیں, مڈ ٹرم میں لگاتے ہیں, ایم سی کیو میں لگاتے ہیں. چور دروازے بند کریں. ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہو ایگزامینیشن کا, جسے دنیا کا ہی ٹرانسپیرنٹ ہے, آپ نہ کہیں. اور بوٹی مافیا کا دروازہ فار ایور باندھو. سر آئی ریئلی وش کہ آج سے 4-5 سال پہلے جب میں ڈگری کری تھی, آئی ہیو اسٹڈیڈ جینڈر اسٹڈیز, میں نے جینڈر اسٹڈیز پڑھا تھا. جب میں جا کے کسی کو یہ بات بتاتی تھی کہ میں نے جینڈر اسٹڈیز پڑھا تھا, مجھے کہتے تھے کیوں کسی اور اس میں ایڈمیشن نہیں ملے سی تینوں, یا کی وجہ سے پاکستانی چاہتے کی اسکوپ ہے, مطلب تو کی پڑھ رہی ہے, ٹرانسجینڈرس کو پڑھ رہی ہو, کیا پڑھ رہی ہو. سو پیپل ڈونٹ نو دیٹ. اور یہاں پہ بتانا بھی ہم ضروری نہیں سمجھتے کہ اٹس امپورٹنٹ ٹو. اب ٹرانسجینڈرس کی بات کرتے ہیں, بچوں کے لیے ہم اسکول بنا رہے ہیں, ہم ان کو ایجوکیشن پرووائڈ کر رہے ہیں, واٹ اباؤٹ دیم؟ ٹرانسجینڈرس کے لیے ہمارے پاس کیا اسٹڈی ہے؟ تھینک یو ویری مچ. سو مارجنائز کمیونٹیز, ہم نے ایک پائلٹ کیا ساؤتھ پنجاب میں, اور وہاں پہ ٹرانسجینڈرس پڑھ رہے ہیں. اس سے ہی دیکھتے ہوئے, بیکاز اس میں بڑا کمپلیکیٹڈ سا طریقہ ہے کہ انہیں بچپن میں کبھی بیچ دیا جاتا ہے, وچ از ویری آئرونک. الحمد للہ چیف منسٹر اپروڈ 1 بلین روپیز فار مارجنلائز کمیونٹیز, جس میں ٹرانسجینڈر اسکولز آر نمبر 1. اینڈ اف وی آر ناٹ کیپیبل آف رننگ دیم, وی ول آؤٹ سورس دیم, بٹ لائک یو سیڈ دے ہیو اے ایکول رائٹ ٹو ایجوکیشن. سو وی ول میک شیور کہ وہ ٹرانسجینڈر اسکولز الائنڈ ود دی ورلڈز بیسٹ پریکٹسز, بجائے اس بات کی کہ ہم انہیں پھر چلانا شروع کر دیں وداؤٹ اے پلان. پراپر انگیجمنٹ کنسلٹیشن کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آٹزم اسکولس بھی. سو ہر ضلع میں آنریبل چیف منسٹر ایک ٹاپ آٹزم اسکول بنا رہی ہیں. سر میں نے ڈاکٹر مرادرا صاحب کا انٹرویو کیا, تو میں نے ان سے بات پوچھی کہ سر 2.5-3 سال جتنے بھی آپ کے مل رہے ہیں اقتدار میں, آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس طرح سے پرفارم کر سکے, یا اس طرح سے آپ لوگوں کو سرو کر سکے جس طرح سے آپ کو کرنا چاہیے تھا؟ تو ہی سیٹ کہ نہیں, میں اس طرح سے نہیں کر سکا جس طرح سے مجھے کرنا چاہیے تھا, یا اگر مجھے تھوڑا ٹائم ملتا تو شاید میں اور زیادہ اچھے سے کر لیتا. جب آپ اس منسٹری میں آئے ہیں, ٹھیک ہے, آپ سے ایکسپیکٹیشنز اور ہوپس زیادہ ہیں, آپ ایجوکیٹڈ زیادہ ہیں ماشاء اللہ, اور آپ سے ویسے بھی ایکسپیکٹیشنز زیادہ ہیں کیونکہ آپ وومن امپاورمنٹ اور ہر چیز پہ بات کرتے ہیں, صرف رٹا سسٹم پہ بات نہیں کرتے. آج سے 3 سال بعد چلیں ان شاء اللہ, اگر میری آپ سے ملاقات ہوتی ہے 4 سال بعد, کہیں مجھے آپ سے سننا تو نہیں پڑے گا کہ نہیں اس طرح سے میں سرو نہیں کر سکا جس طرح سے مجھے کرنا چاہیے تھا؟ آئی ول ٹیک کمپلیٹ ریسپانسبلٹی. مراد راسا میرے بڑے بھائی ہیں, بٹ اصل میں آئی تھنک آنیسٹی از نمبر 1. تو اگر آپ 3 ارب کی کتابیں 14 ارب کی چھاپیں گے اور بڑی بڑی مرسیڈیزیں تحفے میں لیں گے تو آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے. آئی ایم سوری, اگر آپ سی او سے رشوت لیں گے آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے. سو پہلی دفعہ وہ میکینزم بھی آیا ہے کہ سفارشیں کیا آتی تھیں کہ انہوں سی او لا دیو, انہوں ڈی او لا دیو, کیوں لا دیے بھائی؟ میں نہ صرف رسپانسبلٹی لوں گا, آپ نے کہا ایئر نمبر 3, میں آپ کو انوائٹ کروں گا کہ آپ ایئر نمبر 1 کے بعد آئیں دس ویری ایئر. And inshallah, like we've had the highest ever enrollment. اس سال یہ کسی وجہ سے ہوئی ہے, جب لوگوں کو پتا چلتا ہے کہ اچھے لوگ کام کر رہے ہیں, سینسبل چیزیں ہو رہی ہیں, وچ آر الائنڈ ود دا ورلڈ, ٹرانسپیرنٹ ہیں اور آنےسٹ ہیں. تو وی سیز یہاں پہ کروڑوں روپے, آنےسٹلی ڈونٹ وانٹ ٹو اسپیک اباؤٹ اٹ, بٹ ابھی وی سیز لگ رہے ہیں. مجھے لوگوں نے کہا ہے کہ یہ 10-20 کروڑ روپے میں وی سی لگا دے. ہاؤ کین یو ڈو دیٹ؟ اٹ از اے کرائم. It is a crime if you do that. اور مجھے جن لوگوں نے اپروچ کیا میں نے ان کے نام لکھ لیے, اور میں نے لکھے ہیں, میں نے کہا کہ انہوں نے بے شک یہ قابل بھی تھے
کیونکہ انہوں نے مجھے پیسوں کی آفر کی، اب یہ نہیں لگیں گے جو مرضی، دشمنیاں بن جائیں گی آپ، بنتی رہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے سر، میں نے ایک جگہ یہ بھی سنا تھا کہ آپ ایک سیریز بھی بنانا چاہتے ہیں، وہ سیریز آپ کس چیز پہ بنانا چاہتے ہیں؟ میں ایکچولی بیکاز میں جب بھی کبھی دیکھتا ہوں تو پاکستانی خواتین ڈرامے دیکھ رہی ہوتی ہیں، لڑکی گھر سے بھاگ گئی، لڑکے کو عشق ہو گیا، وہ پکڑے گئے، کسی اور سے عشق ہو گیا، وہ واپس آ گئے. سو وائی ناٹ انوویٹو تھنگز؟ سو سلم ڈاگ ملینئر واز اے اسٹوری وچ از کریٹڈ، اٹ واز انوویٹو، اٹ واز کریٹو. تو مجھے زندگی میں دو ہی شوق تھے، ایک ریسٹورینٹ بنانا کہ میں ضرور بناؤں، جو میں نے بنایا، پھر کووڈ میں وہ پاس گیا، بٹ الحمد للہ مائی پارٹنر ایٹ دیٹ ویری سیم پلیس موریز از یانگر برادر از ڈوئنگ ریلی ویل، بیکڈ کے نام سے وہ چلا رہے ہیں. آئی وش دم آل دا ویری بیسٹ. بٹ دوسرا میرا شوق تھا کہ میں ایک ٹی وی سیریز ایسی بناؤں. سو دل چاہتا ہے کہ ماڈل دوستوں کی زندگی دکھائیں، رنگ دے بسنتی کے ماڈل، پیار محبت سے آپ تنگ آ گئے ہیں، مطلب تنگ نہیں، اور چیزیں دنیا میں بہت زیادہ ہیں اس کے علاوہ بھی، وہ پیار محبت میں بھی آدھے جھوٹ ہی بول رہے ہوتے ہیں سارا ٹائم، اور پھر دکھا بھی آپ وہی رہے. تو واٹ آر یو، واٹ لیسنز آر یو گیونگ ٹو دی یانگ پیپل؟ بالکل ٹھیک ہے، سارا دن ایک ہی کہانی، مطلب دس از ناٹ ہاؤ اٹ ورکس. بالکل، مے بی ڈاکیومینٹریز آن سکسیسفل پیپل. بالکل ٹھیک ہے سر، آخری سوال ہے میرا آپ سے، پاکستان میں ایسا پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کوئی خاتون سی ایم منتخب ہوئی ہیں اور بہت اچھا کام کری ہیں، اسپیشلی اگر ایک میں لڑکیوں میں لڑکی کو اس سے دیکھوں تو لڑکیوں کے لیے بہت زیادہ یو نو وہ فیسیلیٹیٹ کری ہیں لڑکیوں کو بہت زیادہ، لڑکیوں کی اسکولنگ، لڑکیوں کی امپاورمنٹ، لڑکیوں کو ایکول اپرچونیٹیز ملنا، اس سب کے لیے سی ایم صاحبہ کا اور آپ کا کیا پلان ہے؟ سر دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیف منسٹر کا جو سب سے بڑا ایجنڈا تھا، ان میں انہوں نے جو بیسک ریفارمز آ کے کی، وہ سارے الائنڈ ود، آپ کو یو ول بی سو امیزڈ ٹو نو کہ اس میٹرک کے رزلٹ میں جو فیمیلز ہیں ان کی پاسنگ ریشو ہے 76%، میلز کی 53%، ہم بہت پیچھے رہ گئے. 10 سال پہلے سب کہتے کہ بچیوں کو پڑھاؤ، تو اب وہ جینڈر پیرٹی، میرا خیال ہے کہ شاید بچے زیادہ پیچھے رہ گئے، بٹ چیف منسٹر نے جس طرح آپ کے سامنے دستک جو ہے، سو فار فیمیل اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو کمیوٹ، کیوں لینے جائے وہ برتھ سرٹیفکیٹ یونین کاؤنسل کے آفس میں، گھر بیٹھے بیٹھے بھیجے. اور اس کی کئی سروسز ہیں، چیف منسٹر نے پہلی دفعہ اسکوٹیز دی ہیں الیکٹرک بچوں کو، چیف منسٹر اسکولس کے اندر میل پروگرام لے کے آ رہی ہیں فیمیل بچیوں اور بچوں کے لیے، سیفٹی ایپ ہے 15 والا جو ریڈ بٹن ہے، فری وائی فائی ہے، بیکاز یہ فیمیلس کے لیے چیزیں زیادہ مشکل ہیں، جانا وائی فائی ڈیوائس ڈھونڈنا، انسٹال کرانا، اس کا آنا چل جانا، سو جس گیو اٹ فری ٹائم. اینڈ دین اگین موبائل ہاسپٹلس، you see those females who couldn't, it was very difficult to travel because mujhe pata hai main rural area ko represent karta hu, and now alhamdulillah the chief minister is moving on to the next step, electric buses aa rahi hain. Bilkul, so those schools mein la rahe hain, colleges har to 40 tehsilon mein female colleges mein buses nahi thi, isi mahine humne alhamdulillah maga li hain buses ready, isi mahine wo dene ja rahe hain scholarships. So for females like you said, gender studies kyun nahi, سسٹینیبلٹی میں ڈگریز کیوں نہیں، انوائرمنٹ میں ڈگریز کیوں نہیں، دنیا میں ڈیمانڈ ہے، ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ شاید ہم وہاں پہنچے نہیں ہیں. سو آپ کو جو کاربن فٹ پرنٹ کے پیسے مل رہے ہیں وہ کس چیز کے مل رہے ہیں؟ کیا آپ انوائرمنٹ میں وہ ڈگریز پڑھا رہے ہیں کہ وہ لوگ یہاں پلیس بھی ہو سکیں؟ سو ایونچولی ویئر دا ورلڈ از ہیڈڈ، دیٹس ویئر وی شوڈ ہیڈ. اور یہ جو 7-8 انیشیٹو میں نے آپ کو سی ایم کے بتائے ہیں، آنیسٹلی لاکھوں فیمیلز دوائیں دیتی ہیں جب آپ الٹرا ساؤنڈ ان کے گھروں میں لے کے جاتے ہیں. Even that small facility, but then x-rays, then free medication, air ambulance. Bilkul. You watch it. This is male to phir kahin na kahin dhakke kha ke travel karke pahunch jate hain. Then access to schools is a very, very big component. And inshallah, I'm going to get approval from the chief minister. Ke hame bahut zyada demand aayi hai female teachers ki taraf se ke hame bhi scooties dein. So we want to have a program for them as well. CM is very kind. I think mujhe unhone jo pehli aakhri cheez aur mere آنکھوں میں رہتی ہے وہ، مجھے روز میں اس بارے میں سوچتا ہوں کہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ سکندر میں تمہارے صرف یہی ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ میں یو آر گوئنگ ٹو بی دا آؤٹ گوئنگ منسٹر آفٹر ایئر نمبر 5، میک شیور کہ تم سیفلی یہ کہہ سکو کہ تمہاری بیٹیاں بھی انہیں اسکولوں میں پڑھے جہاں پنجاب کی بیٹیاں پڑھیں. تھینک یو سو مچ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میرے ساتھ سکندر حیات صاحب موجود تھے، گفتگو آپ نے سنی ہے، اگلے پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملوں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.